محمد وآل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي يخرج فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنب والأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد
وعجل فرجهم وسهل مخرجهم وانصر شيعتهم والعن أعداءهم. صلوات. بر محمد و آل محمد صلوات. حضرات مومنین، آپ کو علم ہے کہ آج حضرت مسلم ابن عقیل کی شہادت کی شب ہے، اسی مناسبت سے مرثیے کے چند بند پیش خدمت. فاتحہ شہیدان کربلا. سید محمد کے لیے موت ہے غم بے وطنی کا، انسان کے لیے موت ہے غم بے وطنی کا، جا کا ہے اندوہ عالم بے وطنی کا، صدمہ نہیں کچھ موت ہے، قیامت ہے ستم بے وطنی کا. ارے کانٹوں کے عالم سید سجاد سے پوچھو، اذا سفر مسلم ناشاد سے پوچھو، اذا سفر مسلم ناشاد سے پوچھو، ارے کی سخت دغا کوفیوں نے گھر میں بلا سب پھر گئے، جن لوگوں کے واوے تھے وفا، ارے لاکھوں ہیں ادو جائے کدھر جان بچا، آفت میں گرفتار ہوئے کوفے میں آ، آفت میں گرفتار ہوئے کوفے میں آ، ارے یاور نہیں ہم دم نہیں غم خوار نہیں ہے، نرغے میں ہے اور کوئی مددگار نہیں، نرغے میں ہے اور کوئی مددگار نہیں، منہ کر کے سوئے چرخ کہا شکر خدا، راحت ہے یہ باندھے نے جو کو ظلم اٹھایا، ارے غم یہ ہے کہ سوئے خلد کوئی دم سفر ہے،
दया हम पे जो कुछ बन गई क्या उनको खबर है। अरे दुश्मन तो कई सौ थे ये बे यारो मददगार, बरछी कभी पड़ती थी कभी पड़ती थी तलवार, आंधों पे किस आसे के कमो तकते थे हर बार, बाजू को सितम गाजो बांधे थे रसा, फवारा खून छुटता था जख्म बदन से, फवारा खून छुटता था फरमा के ये गर्दन तरफे किबला झुकाई, शमशीर जफाकार ने चमका के उठाई, आवाज ये मखदूम कौनैन की आई, अरे बनता है हरा वल मेरे बच्चे का दोहा, मरता है हरावल मेरा बच्चे का दोहाई, इस जुल्म से बाज आजो खुदा का तुझे डर है, जालिम सारे मुस्लिम पे मेरा हाथ सिफर है, जालिम सारे मुस्लिम पे मेरा ने कई बात तड़प कर ये पुकारा, क्या दिल था कि मौत लगना डरा वो सितमारा, जालिम ने कई जर्ब में सल्तन से उतारा, फटता है जिगर अब नहीं गोयाई काया, फटता है जिगर अब नहीं गोयाई का यारा, अरे लिखा है चला लेके जो कातिल सारे मुस्लिम, कोठे के तले फेंक दिया फैकर मुस्लिम, कोठे के तले फेंक दिया फैकर मुस्लिम, सब जख्म बदन फट गए मक्तूल जफा के, एक चोट लगी दिल पे रसूल दोसरा के, आगोश में हैदर ने लिया लाश को आके, ये बैन किए फातिमा ने अश्क बहा, बैन किए फातिमा ने अश्क बहा के, ऐ बेवतन ऐ साबिर साकिर तेरे साथे, ऐ बेवतन ऐ साबिर साकिर तेरे साथे, है मेरे मजलूम मुसाफिर तेरे साथ, है मेरे मज़लूम मुसा आखिरी बन गए, अरे मुस्लिम तेरी शर्मिंदा ऐसा हो इज़्ज़रा, मुस्लिम तेरी इस लाश के कुर्बा हो इज़्ज़रा, अरे मुस्लिम तेरे मर जाने में
تیرے چاگر باہو زہرا. ارے غمگی ہوں دل افگار ہوں مجروح ہے جگر ہوں, تو بے کفن و گور ہے میں بھی کھلے سر ہوں, تو بے کفن و گور ہے میں بھی کھلے سر. حضرات مومنین, بہت دنوں کے بعد مولانا محمد جعفر صاحب قبلہ سے ملاقات ہو رہی ہے. ادارے جعفریہ میں بھی انہوں نے بہت پہلے مجلس میں پڑھی تھی, لیکن کافی عرصے سے کوئی مجلس نہیں پڑھی. تو تھوڑا سا تعارف کرتے ہوئے, آپ نے قم میں تعلیم پائی ہے اور وہاں سے آنے کے بعد انہوں نے خدمت دین شروع کیا. میامی سینٹر میں یہ ریزیڈنٹ عالم ہیں. ان کی خدمتیں میں گنا نہیں سکتا, لیکن ان کی محبت میرے سر پہ رہی ہے. اکثر یہ قرآن کی کتابیں لکھتے ہیں, قرآن کے ترجمات میرے پاس بھیجتے رہتے ہیں کاپیز. اور ایک واقعہ آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ 1998 میں جب ہم حج کے لیے گئے تھے تو ہمارے والد صاحب ہمارے ساتھ گئے تھے, ہمارے بھائی ہماری فیملی گئی تھی, اور قبلہ بھی ہمارے ساتھ تھے. اسی حج کے موقع پہ عرفات میں ہمارے والد صاحب کا انتقال ہو گیا. وہ آج ہی کی شب اسی سے مناسبت رکھتی ہے, اور قبلہ نے تدفین میں ہماری بڑی مدد کی, رہنمائی کی. علامہ ذیشان حیدر جوادی تھے, انہوں نے نماز جنازہ پڑھائی. تلمیذ رضوی صاحب قبلہ تھے, انہوں نے تقیم تمام چیزوں میں ان تینوں علماء نے ہماری بڑی مدد کی. تو علامہ ذیشان حیدر جوادی اور تلمیذ رضوی تب دنیا میں نہیں ہیں, اللہ ان کو جنت فردوس عطا کر بڑی خدمت کی, لیکن ہمارے لیے ان کی محبت ان کی شفقت بہت بے قیمتی تحفہ ہے. یہ دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں, کتابیں بھیجتے رہتے ہیں, ہم ان کا شکریہ بھی نہیں ادا کر پاتے. تو آج خوش قسمتی سے یہ ہمارے درمیان ہیں. آج جس بہادر شجاع کا ذکر ہونا ہے وہ اہل بیت اطہار کا خاص نمائندہ تھا, امام حسین علیہ السلام کا سفیر تھا اور جانثار تھا. اور اگر ان کی تاریخ میں جائیں جو قبلہ پیش کریں گے, ایسا مجاہد تھا, ایسا مجاہد تھا جو کہ اہل بیت میں دو تین تھے. ایک الچی تھا, سفیر حسین تھا, اور امام حسین علیہ السلام نے کوفیوں کے وادوں پر ان کو بھیجا تھا اور وہاں دغا سے ان کو شہید کر دیا گیا. بلا کسی تاخیر کے میں چاہوں گا کہ قبلہ کو ممبر پہ دعوت دوں, کیونکہ 98 کے بعد آج تفصیلی ملاقات ہوئی ہے. یہ ہمارے لیے بہت ہی امپورٹنٹ شب ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو, آپ سب کو نوازے, سب کو بہت بہت شکریہ. بی بی زہرا آپ کو اس کا اجر دیں گی. ایک بلند آواز سے ان کا استقبال کریں. اللہم صلی علی محمد والے. آپ لوگ آنے والے ہیں, بعد میں لوگ
فاتحہ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين شفيع المذنبين رحمة العالمين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا ابي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الخيرين الفاضلين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. أعزائي الكرام، زائر مجلس کا ایصال ثواب اور فاتحہ خانی کی ایصال ثواب مرحوم بشارت صاحب کے لیے ہیں، اور میں نے ان کے نام سے کبھی انہیں پکارا نہیں اور کبھی خطاب نہیں کیا، چچا کہتا تھا میں ان کو. اور ایک ہی جملہ ان کے لیے کہوں گا، وہ خلوص جو ان کے اندر تھا شاید ہی کسی حاجی میں. 8 ذی الحج کو جب انہوں نے حجر اسود کا بوسہ لیا اور واپس ہوٹل آئے ہیں، تو جو خوشی تھی ان کے چہرے پر میں اس کو بیان نہیں کر سکتا. اور کہہ رہے تھے کہ مجھے اتنا دبوچ دیا تھا مجمع نے کہ سانس لینی مشکل ہو رہی تھی، لیکن مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ میرے ساتھی کمرے میں تھے. تو دوسرے دن 9 ذی الحج کو ہم عرفات میں گئے، عرفات میں نماز ظہرین پڑھی، تو مولانا تلمیذ صاحب نے نماز پڑھائی، اور میں زیارت عاشورہ پڑھ رہا تھا کہ دولت نے آ کے مجھ سے کہا کہ بابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. تو وہ پیچھے ہی تھے، تو کان میں مجھ سے کہا، تو میں نے کہا کہ انہیں پیٹ میں درد ہے تو کچھ دے دیں. وہ پیٹ میں درد نہیں تھا، وہ اصل میں ان کو اٹیک ہو رہا تھا اور وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے. انہوں نے کہا کہ مجھے جانا ہے استنجا کرنے کے لیے، اور وہ باتھ روم کی طرف گئے، تو وہیں راستے میں ان کا انتقال ہو گیا. ٹرکش ڈاکٹر تھے، انہوں نے چاہا کہ ریوائیو کریں لیکن وہ ریوائیو نہیں ہو سکے. بس اتنا میں جملہ کہوں گا، جس نے عرفات پا لیا اس نے حج کر لیا، اور جو عرفات اور حج میں جس کا انتقال ہو وہ اللہ کی مہمانی میں انتقال ہوتا ہے. تو میں نے جب ہی شباز بھائی سے بھی کہا اور دولت سے بھی، میں نے کہا ایسی موت تو کسی کو ملتی نہیں ہے کہ اللہ کے مہمان ہیں، اللہ نے بلایا ہے، دعوت پر اس کے آئے ہیں اور اسی کو لبیک کہہ رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر تدفین بھی ہوئی ماشاءاللہ سے، مگر یہ کہ جو صبر کا مظاہرہ دونوں بھائیوں نے اور ان کے اہل و عیال نے کیا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ان کو اس کا اجر ملے گا، لیکن مرحوم کے درجات بڑے عالی ہیں. اور جو خلوص ان کے اندر دیکھا ہے وہ خلوص میں نے کسی سگے چچا میں نہیں دیکھا جو ان میں دیکھا تھا. ایک صلوات بھیجے محمد والے. تو بہرحال آپ کے درمیان ہوں، اور ہمیشہ میں نے یہی سوچا ہے کہ جو بھی مجلس پڑھنے کے لیے ذاکر آتا ہے،
ہر ایک کی نگاہ اور ہر ایک کی سماعت اس کے لیے کسوٹی بن جاتی ہے کہ کتنے پانی میں ہے. تو میں اپنا پانی بتانے کے لیے نہیں آیا ہوں, ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں کچھ نظریات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جو اہل بیت علیہ السلام سے لیے ہیں. اس لیے کہ ممبر جو ہے وہ اپنا پیغام دینے کے لیے نہیں ہے, اہل بیت کا پیغام پہنچانے کے لیے. اور اگر کوئی اپنا پیغام ممبر سے دیتا ہے تو وہ اس کے ساتھ خیانت کرتا ہے. تو اکثر جو ہے وہ اپنے نظریات پیش کرتے ہیں ممبر سے, میں یہ نہیں کرتا. بس میں یہ کوشش کرتا ہوں کہ قرآن مجید نے جو کہا ہے اور اہل بیت نے جو کہا ہے اس کو آج کے زمانے کے اعتبار سے ثابت کرنے کی کوشش کروں. اس کو تفسیر کہا جاتا ہے, تبارک الذی, بابرکت ہے وہ ذات. تبارک الذی, بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضے میں ملک ہے. یہ ملک کیا چیز ہے؟ ملک کسے کہتے ہیں؟ وہ قبضہ تو آپ جانتے ہیں کہ جس کے کنٹرول میں ملک ہے. تو پانچ درجے ہیں جس میں سے پہلا درجہ ناسوت ہے, اس کے بعد ملک ہے, پھر ملکوت ہے, پھر جبروت ہے, پھر لاہوت ہے. اب یہ آپ الفاظ ہی سن رہے ہیں. ناسوت کہتے ہیں انسانوں سے نیچے والا درجہ, یعنی میٹیریل ورلڈ, اس سے تھوڑا سا بلند انسان ہے جس کے اندر ملک ہے, یعنی دونوں روح اور جسم. اس کے بعد ملکوت ہے جہاں ارواح ہیں, جہاں ملائکہ ہیں, میٹافزیکل ورلڈ ہے. اس سے بلند جو ہے جبروت ہے جہاں صفات الہیہ ہے. اس سے بلند لاہوت ہے جہاں وحدت خدا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والا. تو ملک جب کہا جائے تو ظاہر کو دیکھا جائے گا, ملکوت کہا جائے تو باطن کو دیکھا جائے گا. جناب ابراہیم کو ظاہری دنیا نہیں بتائی گئی, ملکوت بتایا گیا تھا. ونوریا ابراہیم ملکوت السماوات والارض, ابراہیم کو زمین اور آسمان کے ملکوت کو دکھائے, یعنی اس کے حقائق کو دکھایا. اور جس کو بھی حقائق دکھائے جاتے ہیں وہ ان حقائق میں تبدیلی لا سکتا ہے. آگ کا کام جلانا ہے لیکن امامت کی منزل پر فائز ہونے والے ابراہیم نے جب ملکوت کی سیر کر لی تو اسی آگ کی صفت کو ٹھنڈک سے تبدیل کر دیا. سب کے لیے نہیں, اپنے لیے. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد. سب کے لیے. آپ دیکھیں وہ آگ نمرود کو جلا رہی تھی مگر ابراہیم کے لیے گلزار بنی ہوئی تھی. یعنی اللہ بتا رہا ہے کہ تمہارے اور میرے اندر یہی فرق ہے. تم اگر آگ سے بچنا چاہتے ہو تو آگ کو بھجانے کی کوشش کرتے ہو, اور میں وہ قدرت رکھتا ہوں کہ آگ ہی کی صفت کو تبدیل کروں, اس کی کیمسٹری میں چینج ہو. تو یہ ملک میں سب چیزیں آ جاتی ہیں جتنی آپ کے دیکھنے والی چیزیں, اور ملکوت اندرونی کیفیت ہے. آپ کے جسم میں کیا ہو رہا ہے وہ تو آپ بھی نہیں جانتے, وہ ڈاکٹر بھی نہیں جانتا, بلکہ وہ ایکس رے اور ایم آر آئی وغیرہ کر کے بتاتا ہے کہ شاید یہ ہو رہا ہے, مگر پھر بھی یقین نہیں ہوتا کہ کیا ہو رہا ہے اندر. آپ کے جسم ہی میں خداوند عالم نے دو چیزیں رکھی ہیں, ایک والنٹری رکھا ہے اور ایک جو ہے وہ آپ کے قبضے سے باہر ہے. آپ ہاتھ اٹھائیں, ہاتھ نیچے کریں, سب کچھ کریں,
ذرا دل دھڑکائیں, دل کو روک دیں, پھیپھڑوں کو روک دیں, کڈنی کو صاف کر لیں. کہا نہیں, یہ آٹو ایمیون پر لگایا ہے. کیوں آٹو ایمیون پر لگایا ہے؟ تاکہ انسان کو تھوڑی سی آزادی مل جائے. اگر اس کے دونوں ہاتھ میں پھیپھڑے دے کر یہ کہا جاتا کہ اب اس کو چلاؤ اور سانس لو, تو وہ انسان آزاد نہیں ہوتا. دل دھڑکانے کے لیے کہہ دیا جاتا تو وہ دل دھڑکانے میں مصروف ہوتا, کام کاج میں مصروف نہیں ہوتا. تو کم سے کم انسانوں کو چاہیے کہ جن چیزوں کو وہ چلا نہیں سکتا قدرت چلا رہی ہے, کم سے کم اس کے شکر کے لیے دو رکعت نماز پڑھ لے. دو رکعت نماز. ذرا سوچیں, ذرا اندازہ لگائیں کہ اگر پھیپھڑے میرے ہاتھ میں ہوتے, اور آج کل تو مشینیں اتنی بڑی بڑی لے کر چل رہا ہے آدمی کہ ایک مشین جو ہے کڈنی صاف کرنے والی ہے, اور ایک مشین جو ہے کڈنی کا کام کر رہی ہے, ایک مشین لیور کا کام کر رہی ہے, ایک مشین پھیپھڑوں کا کام کر رہی ہے, ایک مشین دل کا کام کر رہی ہے, تو انسان کی کیا حالت ہو؟ اللہ نے کہا نہیں, یہ میرا پہلا احسان ہے تمہارے اوپر, آٹو ایمیون پہ لگائے دیتا ہوں کہ وہ خود بخود چلتے رہیں گے. تمہارا کام بس یہ ہے کہ اس کو چلانے کے لیے اللہ کا شکر ادا کرتے رہو تاکہ اس میں اضافہ ہوتا رہے. ایک سلوات, اب میں آپ کے سامنے جو ہے باتیں کہہ رہا ہوں وہ ذرا سا سائنس سے مدد لی ہے, مگر آپ لوگ مجھ سے زیادہ سائنٹسٹ ہیں اور سائنٹیفک ہیں ماشاءاللہ سے یہاں کے پڑھے ہوئے. تو آیت الکرسی سب پڑھتے ہیں, اور یہ وہ آیت ہے جو عرش سے رسول اللہ کے پاس آئی ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. اللہ جو ہے وہ حی بھی ہے قیوم بھی ہے. حی کہتے ہیں زندہ کو ہمیشہ, اور قیوم کہتے ہیں مدبر کو, تدبیر کرنے والے کو. یعنی ایسا زندہ ہے جو ہمیشہ تدبیر میں لگا ہوا ہے. انسان کے ہاتھ میں دے دیا جائے تو ایک وقت وہ آئے گا جب نیند آ جائے گی, تدبیر اس کے ہاتھ سے نکل جائے گی. لہذا خدا نے آگے بڑھ کر کہا, زندہ تو ہوں مگر ایسا ویسا نہیں. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, نہ اس کو اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. تو یہ یقین ہو جائے کہ ہاں, جناب موسیٰ نے کہا پالنے والے, کیا تجھے نیند نہیں آتی, سوتا نہیں ہے؟ کہا موسیٰ یہ دو پیالے, یہ دو بوتل ہاتھ میں لے لو شیشے کی اور کھڑے ہو جاؤ. کہا پالنے والے کب تک؟ کہا جب تک میں کہوں نہیں, صرف بوتلوں کو محفوظ رکھو. تھوڑی دیر کے بعد 24 گھنٹے آدمی جاگ لے گا, 48 گھنٹے جاگ لے گا. ایک بات اس کے بعد اونگ آئی, اور کہا موسیٰ ایک اونگ پر تمہاری بوتلیں ختم ہو گئیں. اگر مجھے اونگ آ جائے تو یہ کائنات کیسے سلامت رہے گی؟ بس اتنا میں کہوں گا کہ پالنے والے ایک ایسا بندہ بھی ہے جس نے تجھے ایک رات سلا کر, ایک سلوات بھیجے محمد والے محمد, تو یہ ملک کتنا بڑا ہے, عظمت خدا بھی تو جاننا چاہیے. جناب ایک اور واقعہ بتا دوں. جناب موسیٰ سے خداوند عالم نے کہا, موسیٰ کبھی میرے لیے بھی کچھ کر لو. کہا پالنے والے تیرے لیے نماز پڑھتا ہوں, تیرے لیے روزہ رکھتا ہوں, تیرے لیے سب کچھ کر رہا ہوں. کہا نہیں, یہ تمہارے لیے, میرے لیے نہیں ہے. تمہاری نماز سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے, تمہارے روزے سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے, تمہارے ذکر سے مجھے کوئی فائدہ نہیں ہے, یہ تمہارے ہی فائدے کے لیے. تو میں اپنے نوجوانوں سے یہ کہہ رہا ہوں کہ نماز تمہاری جو ہے اللہ کو فائدہ نہیں پہنچاتی,
یہ تمہیں ہی فائدہ پہنچاتی ہے. ڈاکٹر وغیرہ موجود ہیں یہاں پر اور ان سے پوچھنے کے بہترین پوسچر کیا ہے. بہترین پوسچر جو ہے وہ سجدہ ہے, اور سجدے میں پہنچا کر اور وہ بھی ذہن کو پہنچا کر خداوند عالم نے بہت سے کرنٹس کو جو ہے وہ گراؤنڈ کیا ہے تاکہ تم ذہنی طور پر سلامت رہو, اور خون کا دوران جو وہاں تک پہنچ نہیں پاتا اوپری مالے تک, اس کو نیچا کر کے وہاں تک خون پہنچایا ہے. ایک سلوات بھیجے محمد والے محمد. تو جسمانی طور پر بھی فائدہ ہے اور روحانی طور پر بھی فائدہ ہے نماز کا. اسی لیے نماز کی تین کیٹیگری ہے, میں اس میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, میں دوسری طرف جا رہا ہوں. تو ملک جو ہے کتنا وسیع ہے پہلے یہ اندازہ لگائیں, اور پھر قدرت کا اندازہ لگائیں, پھر اس کے کنٹرول کا اندازہ لگائیں. ملک کہتے ہیں مٹیریل ورلڈ کو, کتنی بڑی ہے مٹیریل ورلڈ, کتنی بڑی ہے. لائٹ کی سپیڈ جو ہے 186,000 مائلز پر سیکنڈ ہے, اور یہ چلتی ہے پورے سال تو 5.9 ٹریلین مائلز چلتی ہے. اس کو ون لائٹ ایئر کہا جاتا ہے. 5.9 ٹریلین ایئرز چلنے کے بعد ایک سال مکمل کرتی ہے لائٹ, اس کو ون لائٹ ایئر کہا جاتا ہے. ابھی تازہ جو ہے آپ کا جیمز ویب نے جو ٹیلیسکوپ ہے اس نے ایک نئی گیلیکسی دیکھی ہے, اور وہ 13.8 بلین لائٹ ایئرز اوے ہے. دیکھ رہے ہیں آپ گنجائش, دیکھیں 5.9 ٹریلین ایئرز میں ایک لائٹ ایئر ہے, اور وہ ہے 13.8 بلین لائٹ ایئرز اوے. تو اب اندازہ لگائیں کہ یہ, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ظاہری ہم نے دیکھی ہوئی دنیا ہے. وہ صاف صاف کہتے ہیں کہ ہمیں جو ظاہر ہوئی ہے یہ دنیا ہے, اور یہ آخری ستارہ ہے جو ہم نے ابھی 24 میں دیکھا ہے. اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے آگے بھی ہیں جہاں تک ہماری نگاہ نہیں گئی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ آگے بھی جائیں, بگ بینگ تک پہنچ جائیں. تو میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں, بگ بینگ تک تم پہنچو یا نہ پہنچو, ہم پہلے پہنچ چکے ہیں, اس لیے کہ ہم ایسے نبی کو مانا ہی نہیں جو بگ بینگ کے بعد ہو. ہم تو ایسے کو مانا ہے جو بگ بینگ سے پہلے. اور یہ اولم یر الذین کفروا اندر سماوات والارض کانتا رتقا, کیا یہ کافر دیکھتے نہیں کہ زمین اور آسمان ملے ہوئے تھے. ففتقناہما, ہم نے ان کو پھوڑ دیا, دور کر دیا, بکھیر دیا. بکھیر دیا کا لفظ بہت اچھا ہے کہ ایک منجمد چیز کو جب اس میں شگاف پیدا کیا تو بکھر گیا. اب سنیے گا, ایک جملہ سنیے گا یہاں پر, جب بکھر گیا تو اب بکھرنے کے بعد وہ اسٹیشن نہیں ہے, وہ اور پھیلتا جا رہا ہے. انا خلقنا السماء بأيدي, ہم نے آسمانوں کو اپنے ہاتھ سے یعنی قدرت سے بنایا ہے. انا لموسعون, اور ہم اس کو پھیلاتے جائیں گے. تو پھیلنے والی جو کائنات ہے وہ صرف 4% ہے, 4.9% ہے, اور جو تاریخ کائنات ہے ڈارک ورلڈ ڈارک میٹر وہ 95.1% ہے. یہ صرف 4 پوائنٹ کو دیکھ رہے ہیں اور میں 95 کو دیکھ رہا ہوں. اگر پھیلنے کی گنجائش نہ ہوتی تو کائنات پھیلتی کہاں سے.
اللہ صرف پھیلنے والی کائنات کا مالک نہیں ہے بلکہ اس کا بھی مالک ہے جہاں یہ پھیل رہی ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والا, یہ پوری کی پوری, یہ پوری ملکوت ہے, یہ پورا پورے کا پورا ملک ہے, اور یہ ملک کرسی میں ہے جس کو آپ آیت الکرسی کہتے ہیں. لہو ما فی السماوات والارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع وسع. وسع کے کیا معنی؟ پھیلی ہوئی ہے کرسی, وسع کرسیہ, اس کی کرسی پھیلی ہوئی ہے. کہاں پھیلی ہوئی ہے؟ زمین اور آسمان کو لے کر کرسی. آپ نے کبھی مکان بنایا ہے؟ نہیں. مولانا صاحب مکان کہاں بناتے ہیں؟ انڈیا پاکستان میں بنایا مکان؟ بنایا نا, یا بنتے ہوئے دیکھا ہے نا. مکان بنانے سے پہلے, اچھا اس کو تو چھوڑ, کرسی آپ نے دیکھی ہے؟ اس کو کرسی کیوں کہتے ہیں؟ کرسی کو کرسی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ آپ کو اپنے اندر سمو لیتی ہے. آپ اس میں بیٹھتے ہیں, سمو لیتی ہے. ذرا سا بڑا ہو جائے اور اونچا ہو جائے تو ممبر ہو جاتا ہے. کرسی وہ ہے جو آپ کو اپنے اندر لے لے. مکان کی کرسی اس کا فاؤنڈیشن ہے. فاؤنڈیشن کرسی پہلے بناتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں کہ اس کے اندر مکان رہے گا. تو اللہ کی ظاہری کائنات, میٹیریل ورلڈ, مادی دنیا جس کے اندر پائی جاتی ہے اس کو کرسی کہا جاتا ہے. وسیع کرسی ہو سما, وسیع کرسی ہو سماوات والا عرش. یہ کرسی کو گھیرے ہوئے ہیں عرش, دونوں کے درمیان 500 مائل کا فاصلہ ہے. 500 مائل کون سے ہیں؟ لائٹ ایئر ہے, محمدی لائٹ ایئر ہے. دیکھیں لائٹ ایئر میں اور محمدی ایئر میں بہت فرق ہے. آپ اس چکر میں نہیں رہیے کہ میں لائٹ ایئر سے مراد نور کی بات کر رہا ہوں. نہیں, یہ تو سورج کے حساب سے انہوں نے لگایا ہے لائٹ ایئر, اور سورج تو محمد والے محمد کے طفیل میں پیدا ہوا ہے. اس کے اندر کا اس میں اتنی طاقت کیا؟ بس لائٹ ایئر کے بارے میں اتنا بتا, محمدی سال کے بارے میں, کہ ایک مرتبہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے مجھے, یاد نہیں ہے کب بیٹھا تھا ممبر پہ, آپ کے چہرے گھڑی ہیں میرے لیے, تو ذرا سا دیکھوں گا کہ چہرے اتر رہے ہیں تو میں ربطے مساج کر دوں گا. لیکن کوشش یہی کروں گا کہ بی بی نے ایک مرتبہ جبرائیل کو چچا کہہ دیا, اور جیسے ہی چچا کہا تو جبرائیل مسکرائے. رسول اللہ کا جبرائیل کیوں مسکرائے؟ کہا کہ کہاں میں نورانی اور کہاں فاطمہ, چچا کہہ رہی ہے مجھے, رشتہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ بتاؤ کہ جبرائیل تم کب پیدا ہوئے؟ اس وقت تو کیلنڈر تھا نہیں, برتھ ڈے کیسے بتائیں؟ کہا پالنے والے جب میں پیدا ہوا یا رسول اللہ, جب میں پیدا ہوا تھا تو ایک ستارہ دیکھا تھا, اور وہ ستارہ میں نے 12,000 مرتبہ دیکھا ہے, اور وہ ستارہ 12,000 سال میں ایک مرتبہ نکلتا ہے. وہ ملٹیپلائی کر لیں آپ, کتنے؟ 12,000 × 12,000 بلین ہوا نہیں. تو اب یہ انہوں نے اپنی عمر بتائی. کبھی آپ نے جبرائیل کو بوڑھا دیکھا ہے, جوان؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کن والی مخلوق ہوتی ہے, جو امر والی مخلوق ہوتی ہے, اس کے اندر جب بچپنا اور جوانی اور بڑھاپا نہیں ہوتا, بلکہ جو امر والی مخلوق ہے وہ ایک جیسی رہتی ہے جیسے خلق کر دیا گیا. تو یہاں جبرائیل نے جیسے ہی یہ کہا کر
اتنے سال ہو گئے تو رسول اللہ نے ایک مرتبہ مولا علی کو بلایا اور کہا کہ علی میرے قریب آ. جب مولا قریب آ گئے تو اپنی پیشانی علی کی پیشانی سے رگڑا اور جیسے ہی دیکھا تو جبرائیل جھکتے ہوئے نظر آئے. کہا جبرائیل کیا ہو رکھا؟ یہی تو وہ نور ہے, یہی تو وہ ستارہ ہے, یہی جس کو 12,000 مرتبہ 12. تو یہ جہاں تک آپ کا ملک ہے, میٹیریل ورلڈ ہے, اور وہ کرسی میں ہے, تو اس کے لیے امام نے اب کیا ارشاد فرمایا, رسول اللہ نے بھی فرمایا ابو ذر سے, انہوں نے یہ کہا کہ تمہاری زمین زمین ارتھ کرسی میں ایسے ہے جیسے لق و دق صحرا میں ایک انگوٹھی پڑی ہوئی. دیکھ رہے مثال, دیکھیں سہارا ڈیزرٹ ہے, اس میں ایک انگوٹھی ڈال دیں تو وہی حالت ہمارے زمین کی ہے کرسی کے اندر. اور اس کے بعد جملہ سنیے گا, اور کرسی عرش کے مقابلے پر ایسی ہے جیسے صحرا میں انگوٹھی ڈال دی گئی ہو. اب عرش کا وہ دیکھیں کہ کتنا بڑا ہے عرش. اب ان سب کو جمع کرنے کے بعد اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. اب یہاں پر مجھے آپ کے سامنے اتنا کہنا ہے کہ یہ صرف یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ ملک ہے. آپ نے اسکرول دیکھے جو پرانے زمانے میں ہوتے تھے, وہ یوں موڑ کے کتابیں ہوتی تھیں اس طرح کی اسکرولز والی, تو یہ تو قرآن مجید نے اسکرول کا حوالہ دیا, یوم نتوی السما کتئی سجل, ہم پورے کے پورے زمین اور آسمان کو لپیٹ دیں گے جیسے اسکرول لپیٹا جاتا ہے قیامت کے دن, اور اس کے بعد پھر ہم اس کو کھول دیں گے. یعنی اس کے بعد دوسری آیت جو ہے وہ کیا کہہ رہی ہے کہ اس کے قبضے میں زمین ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ سوچیں کہ اللہ اتنا بڑا ہاتھ رکھے ہوئے ہے کہ قبضے میں زمین آ رہی ہے, نہیں سوچیں بھی نہیں, اس لیے کہ سوچنا بھی کفر ہو جائے گا. اس لیے کہ جو آپ کے ذہن میں آ جائے وہ آپ کی مخلوق ہے, خالق نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ آپ نے بنایا ہے اس کو, ایک سلوات بھیجے محمد والے میں. یہی میں مسلمانوں سے کہتا ہوں کہ تمہارے خلیفہ میں ہمارے خلیفہ میں یہی فرق ہے کہ ہم نے اللہ کے بنائے ہوئے خلیفہ کو مانا ہے, تم نے اپنے بنائے ہوئے خلیفہ. ایک سلوات بھیجے محمد والے میں. بس اب اس دنیا سے نکل کر ملکوت میں جانا ہے. پہلے شے مذکور نہیں تھے, شے مذکور نہیں تھے, یعنی جیسے امام حسین کی دعا ہے عرفہ میں کہ میں مجھے تو نے وجود دیا جبکہ میں مذکور بھی نہیں تھا, ذکر کے لائق بھی نہیں تھا. تو یہاں پر جب وجود دیا ہے خدا وند عالم نے, تو یہ بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر, ماں جو چیز دے دے بچے کو باپ نہیں دے سکتا, باپ وہ چیز نہیں دے سکتا جو ماں, میں دودھ کی بات نہیں کر رہا ہوں نہ ولادت کی بات کر رہا ہوں, اس کا تو خیر جواب ہی نہیں ہے. ایک مائٹوکانڈریا جو ماں دے دیتی ہے بچے کو وہ باپ نہیں دے سکتا, اور یہ حوا سے چلا ہے, یہ صرف عورت دے سکتی ہے. اس کا کام کیا ہے؟ نئے سیلز بنانا, آکسیڈیٹ کرنا, اور ان کو انرجی دینا, اور ان کی قوت پہنچانا.
یہ بیٹھے ہوئے ہیں ڈاکٹر لوگ یہاں پر، ان سے پوچھیں کہ کتنے سیل مر رہے ہیں اس وقت آپ کے میرے. جب بھی ہم ہاتھ یوں کرتے ہیں تو کتنی لاشیں سیلز کی پڑی رہتی ہیں، ہے کہ نہیں؟ کتنے؟ 100 بلین، یعنی 10 سال میں ہم نئے بن جاتے ہیں، اتنے سیل ہمارے یوز ہوتے ہیں. اب مجھے اتنا بتائیے، اور میں ایک دوست آئے تھے وہاں پر کویت سے، حسین نام کے، انہوں نے ڈی این اے میں جو ہے وہ اسپیشلائز کیا ہے، تو کہہ رہے تھے مولانا صاحب ڈی این اے ایک ایسی چیز ہے انسان کی کہ اس کو سٹریچ کیا جائے تو 2 میٹر کا ہوتا ہے، اور انسان کے بدن میں کم سے کم 36 بلین سیلز ہیں. 36 بلین سیلز ہیں، انہیں سٹریچ کر دیا جائے اور جوڑ دیا جائے تو کئی مرتبہ چاند پہ ہو کر آ جائیں گے. اتنے سے بدن میں خداوند عالم نے اتنا جمع کر دیا، اور وہ بھی جو سٹریچ 2 میٹر کا ہو رہا ہے اس کو اتنا کم کیا کہ نظر بھی نہیں آ رہا ہے. اسی لیے تو مولا نے کہا کہ انا نقطہ تو تحت الباء، میں با کا نقطہ ہوں، سٹریچ کرو تو قرآن ہے، سمیٹ دو تو علی ہے. سنیے گا، زیادہ زحمت نہیں دوں گا، بس تھوڑا سا اور. اور وہ یہ ہے کہ یہاں جب انسان جو ہے وہ ڈی این اے، جب میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا ڈی این اے میں تم کس پر ریسرچ کرو؟ کہا سیلز پر ریسرچ کر رہا. میں نے کہا یہ سیلز جو ہیں وہ کیا کیا کر سکتی ہیں؟ کہا مولانا صاحب اتنے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں یہ سیل کہ انہیں یہ بھی معلوم ہے کہ کہاں بنے تھے، اور وہ فضا اور ایٹموسفیئر حالات سب کو اپنے اندر لے لیتے ہیں. سیلز جو ہے اس کے اندر اتنا صلاحیت ہے کہ اگر ریسرچ کی جائے تو آگے چل کر وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ میں جو ہے فلاں مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے جب بنا تھا. تو اس وقت میں بچوں سے کہہ رہا ہوں، گھر میں بیٹھے ہوئے سیل بن رہے ہیں اور مجلس میں بیٹھے ہوئے سیل بن رہے ہیں. جو یا علی یا علی اور حسین حسین کرتے ہوئے سیل بنیں گے، وہ اس یادگار کو لے کر جنت میں جائیں گے. ایک سلوات بھیجے محمد والے نے، سیل بنے. اس سے تو آپ انکار ہی نہیں کر سکتے، اور یہ ماؤں کا احسان ہے کہ انہوں نے ہمیں مائٹوکانڈریا دیا اور سیل ہم ریپروڈیوس کر رہے ہیں، اور یہ ہمارا بدن ریپروڈیوس کر، ہمیں پتہ بھی نہیں، بدن جو ہے وہ کام اپنا کر رہا ہے. اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب بھی بستر پر سو تو پہلے اپنی چادر، یہ چھٹے امام کی حدیث. اس وقت تو کسی کے سمجھ میں آیا نہیں، آج سمجھ میں آ رہا ہے کہ سیلز کی میتیں پڑی ہوئی ہیں، اسی میں لیٹ رہے ہیں. تو کتنی جو ہے وہ صاف کرو اور پھر لیٹ جاؤ، وضو کر کے لیٹو. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے جلد کے اوپر بھی ہے. اور جب مسافہ انسان کرتا ہے اور ایک دوسرے سے لمس ہوتا ہے تو اس میں جو ثواب ہے، 1,24,000 انبیاء سے مسافہ کرنے کا ثواب ہے، ایک مومن سے مسافہ کرنے کا. اب اندازہ لگانا، ایک زیارت امام حسین کا سوال. اب یہ جو زیارت کے لیے جاتے ہیں، اربعین واک کے لیے جاتے ہیں، یہ وہاں سے کیا لے کر آ رہے ہیں کبھی پوچھئے گا نہیں. فزیکل طور کے اوپر کم سے کم وہ یہ تو کہہ سکتا ہے کہ نئے سیل لے کر آ رہا ہوں. ایک سلوات بھیجے محمد والے محمد.
شکم مادر سے نکلا، ایک موت ہوئی ایک حیات، یعنی ماں کے شکم کو چھوڑا ہے نا، شکم مادر میں تو بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہی میری دنیا ہے، وہاں سے دنیا میں آیا تو وہاں مر گیا، یہاں آ گیا، وہاں موت ہو گئی یہاں حیات. بالکل اس طرح سے جیسے شکم مادر سے نکل کر دنیا میں آیا ہے، اسی طریقے سے دنیا سے نکل کر برزخ میں جاتا ہے. اسی لیے امام نے کہا کہ یہ وہ دروازہ ہے موت، جس کی ایک طرف دنیا ہے اور دوسری طرف آخرت ہے. ایک طرف دنیا ہے، دوسری طرف جب دروازہ کھولیں گے تو دوسری طرف آخرت ہے. مگر اس نئی دنیا میں قدم رکھتے ہوئے ڈر لگتا ہے، بہت ڈر لگتا ہے. جیسے یہاں یہاں بھی واشنگٹن اگر میں آؤں، آپ کے درمیان میں نہیں، یہ حسینیت کا احسان ہے کہ ایسی یونیورسل چیز ہے کہ کوئی چھوٹا سا بچہ بھی ہو وہ اپنے لیے اجنبیت محسوس نہیں کرتا، بالکل آ جاتا ہے. تو یہی واشنگٹن میں کسی جگہ میں چلا جاؤں تو وہاں پر جو ہے مجھے تھوڑا سا اجنبیت بھی محسوس ہوگی اور خوف بھی، خاص طور سے جب وہ سنائپر وغیرہ ایکٹیو ہوتے ہیں آپ کے وہاں، تو خوف بھی ہوتا ہے. تو یہاں دروازہ کھول کے میں اس طرف نہیں جاؤں گا، اس لیے کہ پتہ نہیں وہاں کون کھڑا ہے. لیکن اگر مجھے یقین ہو جائے کہ دروازہ کھول کر اس طرف جاؤں گا تو میرے والد کھڑے ہوئے یا میرا بیٹا کھڑا ہوا ہے، تو بڑے شوق سے دروازہ کھولوں گا اور ادھر چلا جاؤں گا ملاقات کے لیے. دوسروں میں اور ہم میں فرق یہی ہے، دوسرے ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں وہاں کیا ہے، ہمیں یقین ہے کہ دروازہ کھلے گا مولا کا دیدار ہو جائے گا. میں یمت یرانی، اے ساسا ابن سوہان، میں یمت یرانی، جو مرے گا مجھے دیکھے گا. اس کا مطلب صاف واضح ہے کہ دیدار کا شوق جس کو ہے وہ مرنا کیوں نہیں چاہے گا؟ دیدار کا شوق رکھنے والا مرے گا، اور یہ وعدہ ہے اہل بیت کا کہ ہم ضرور آئیں گے، ضرور آئیں گے. اور ملک الموت بھی یہ کہے گا کہ میں تمہارے لیے تمہاری ماں سے زیادہ شفیق ہوں، اس لیے کہ مجھے حکم ہے کہ روح تمہاری بہت نرمی اور محبت سے کھینچی جائے. آپ نے کبھی عشق کیا ہو تو مجھے پتا نہیں، لیکن مودت تو ضرور کی ہے. جب انسان محو عشق یا محو محبت ہوتا ہے اور محبوب سامنے آ جائے تو پھر اس کو کتنی اذیت ہو رہی ہے اس کو پتا نہیں چلتا. اس لیے امام نے کہا ہے کہ مومن کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے گلاب سے خوشبو نکلتی ہے، اور وہیں اس کو بشارت دے دی جاتی ہے، بشارت دین دنیا میں بھی اور آخرت میں کہ اب اس کے لیے. اور یہ یاد رکھیے گا کہ اس وقت جو ہے وہ ایمان کام کر رہا ہے، نماز روزہ یہ بعد میں آئیں گے، پہلے ایمان ہوگا، ولایت ہوگی پہلے. ارے بھیا مجھے اس طرح سے گھورے نہیں، اور آپ کے گھورنے سے میں ڈرتا نہیں. ایک سلوات بھیجیے محمد والے میں. کہا مولانا آپ نماز کی اہمیت کم کر رہے ہیں. میں نے کہا نہیں، نماز کی اہمیت اپنی جگہ پر، نماز ایک رکعت پڑھ کے دکھا دیں جنت کی ضمانت امام لے رہے ہیں. ایک صاحب نے کہا کہ مولانا صاحب میں بہت کوشش کرتا ہوں گھر میں نماز خلوص سے پڑھوں مگر پڑھ نہیں سکتا، اس لیے کہ کبھی بچے چلا رہے ہیں، کبھی بیوی جو ہے وہ کچھ منگا رہی ہے، کبھی کچھ ہو رہا ہے، گاڑیاں چل رہی ہیں، خلوص چاہیے. میں نے کہا پھر کیا، مسجد سہلا چلے جاؤ، مسجد کوفہ. وہ گئے اور زیارت کر کے آئے،
میں نے کہا کیا ہوا دو رکعت نماز پڑھی؟ کہا مولانا پورے دو رکعت میں کھمبے ہی گنتا رہا. تو لوگ اکثر یہ سوچتے ہیں کہ خلوص باہر سے اندر آئے گا, اور اللہ یہ کہہ رہا ہے کہ خلوص وہ چیز ہے جو اندر سے باہر جاتی ہے. تو اندر سے باہر جانے والی خلوص دو رکعت نماز. تو بہرحال ولایت سب سے اہم ہے, اس لیے کہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا بنی الاسلام علی خمسہ, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہیں, الصلاۃ والزکاۃ نماز کے اوپر اور زکات کے اوپر, اور صوم و حج روزے کے اوپر اور حج کے اوپر, والولایہ ما نودیا کا نودیا للولایہ. کسی چیز کے لیے رسول اللہ نے ایسا اعلان نہیں کیا جیسا ولایت کے لیے اعلان. کبھی آپ نے سنا ہے کہ رسول اللہ نے ایک میدان میں سب کو بلایا ہو اور کہا ہو کہ نماز اس طرح سے پڑھنا ہے پڑھو, روزہ رکھنا ہے روزہ رکھو؟ نہیں, مسجد نبوی میں بتا دیا, سب نے پیغام پہنچا دیا. مسجد نبوی تو آج بھی ہے, لیکن غدیر کا الگ میدان بنایا اور الگ منبر بنایا, اور ایسا منبر بنایا جو ری یوز ہو نہیں سکتا. ایک صلوات بھیجے محمد والے میں ہر چیز میں تمہیں اجازت دے دی گئی ہے. نماز میں اجازت دے دی کہ بیٹھ کے پڑھ لو, لیٹ کے پڑھ لو, ڈوب رہے ہو تو چار مرتبہ اللہ اکبر کہہ کے ڈوب جاؤ, نماز میں اجازت ہے. روزے میں, سفر میں ہو تو چھوٹ جائے کوئی بات نہیں ہے, بعد میں کر لینا, عورتوں کے لیے چھوٹ ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ کی بیماری میں چھوٹ ہے, روزے میں چھوٹ مل رہی ہے. حج, پیسے ہو تو جاؤ, خرچ ہو تو جاؤ, نہیں تو نہیں, حج ہی نہیں. زکوٰۃ, غریب دے ہی نہیں سکتا, مالداروں پہ واجب ہے. تو ایسی چیز اگر سب کے لیے کوئی چیز ہے وہ صرف ولایت ہے. بیماری میں ادا کر لو, سفر میں ادا کر لو, غربت میں ادا کر لو, مالداری میں ادا کر لو, یعنی ہر چیز میں ادا جس کو کیا جاتا ہے اس کا نام ہے ولایت. قبر میں یہ پانچوں چیز ہوں گی, سب سے خوبصورت ولایت ہوگی. اور سب یہ کہیں گے کہ تم کیا کرو گے؟ کہ پہلے تم اپنا کام کر لو, جب تم ناکام رہو گے تو میں مدد کروں گا. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں علی یا علی مدد کرتے رہے, اور قبر میں ولایت علی مدد کرتے. ایک سلوات بھیجے محمد. اور سب سے بڑا درجہ اگر کسی کو ملتا ہے تو اسی زندگی کو قربان کرنا ہے. مرنے کا نام نہیں ہے شہادت, زندگی کو قربان کرنے کا نام شہادت. مرنے کو تو بہت مر جاتے ہیں لوگ, مگر یہ دیکھا جاتا ہے کس راستے پر مرا ہے, کس راہ پر مرا ہے, اور اس مرنے والے کو پھر شہادت. رسول اللہ نے تمنا کی شہادت کی, اور یہ کہا جملہ کاش مجھے شہادت ملتی. اب یہ اہل سنت کی روایت ہے, ہمارے وہاں تو یہ ہے کہ اب وہ تفصیل شہید ہیں. کانٹروورسی ہو جائے گی. ایک سلوات بھیجو محمد والا. ایک دن کے آیا لیے آیا ہوں, اب دو آدمیوں میں آرگیومنٹ کرا کے چلا جاؤں فائدہ کیا ہے؟ تو بس یہاں میں اتنا کہنا چاہتا ہوں, شہادت مان لیں یا آپ موت مان لیں, دونوں صورتوں میں قرآن مجید سے دلیل چاہیے. افا ان ماتا او قتلا, اے رسول اگر تم مر گئے یا قتل کر دیے گئے, یعنی دونوں
پوسیبلٹیز جو ہیں وہ قرآن مجید میں ہیں، موت کی بھی اور قتل ہونے کی بھی. لہذا اگر آپ شہید کہیں گے تو بھی قرآن سے ہیں، موت کہیں گے تو بھی قرآن سے. اور آج تک یہ فیصلہ نہیں ہو پایا کہ رسول اللہ کے پر نماز کس نے پڑھی. آپ نے کبھی سنا کسی سے؟ مولا علی کے پاس آئے تو مولا علی نے اصحاب سے کہا کہ کھڑے ہو جاؤ پاس میں رسول اللہ کے، اس آیت کی تلاوت کر دو، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. بس اس کے علاوہ نماز پڑھی ہے مولا نے اور بنی ہاشم، کفن دیا ہے مولا نے، غسل دیا ہے مولا نے. کیوں؟ اس لیے کہ معصوم کو معصوم ہی غسل دیتا ہے اور اہل بیت کو اہل بیت ہی غسل دیتے ہیں. اس لیے مودودی نے، مودودی سے جوش نے پوچھا بھئی کیا وجہ تھی، علی مدینے میں تھے اور فلاں کو دفن نہیں کیا، فلاں کے دفن میں نہیں گئے، اور سلمان جو ہے مدائن میں تھے اور علی وہاں پہنچ گئے. تو مودودی نے کہا کہ یہ اہل بیت میں سے نہیں تھے، وہ اہل بیت میں سے تھے، تو علی وہاں پہنچ گئے. میں بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ مولا اگر نہیں پہنچے تو کب شرکت تو کر لیتے. کہا نہیں، یہی بتانا چاہ رہا ہوں اپنے محبوں کو کہ کس کی میت میں شرکت ہو سکتی ہے، کس کی میں نہیں ہو سکتی. یہ تو مسلمان بنی امیہ کا زور تھا اس وقت، کم سے کم جنت البقیع میں تو دفن کر دیتے. نہیں، جنت البقیع میں بھی دفن ہونے نہیں دیا مسلمانوں نے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جس کو تم نے دفن کیا ہے. مولا نے یہ جملہ کہا کہ میں اس وقت تک خلافت منظور نہیں کروں گا، ایکسپٹ نہیں کروں گا جب تک کہ دفن نہیں کرتے اس کو. تو بنو امیہ نے لے جا کر یہودیوں کے قبرستان میں دفن کر دیا. آج اگر آپ جائیں تو بڑے ہی اچھے انداز میں وہاں پر شرطے کھڑے ہوئے، بلائیں گے آپ کو عثمان. وہ قبر جو ہے عثمان کی نہیں ہے، عثمان ابن مزون کی ہے. ان کی تو وہاں تھی بہت دور، چلتے چلتے آپ تھک جائیں وہاں. اور یہاں یہ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے بلا رہے ہو تو انہی کے پاس کھڑے ہو جاتا ہوں. ایک تسبیح میں نے پڑھی اور پڑھنے کے بعد انہی سے کہا اے عثمان ابن مزون اس کو پہنچا دیجیے گا، اکثر بات بھیجے محمد والے محمد. تو بہرحال یہاں پر مجھے آپ کے سامنے کہنا ہے کہ شہادت ایک منزل ہے، اور یہاں پر امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اب کوفے سے مستقل خطوط کے بعد 12,000 تو ایک وقت میں خط آئے تھے، اور ادھر یزید برسر تخت ہوا، اور ادھر امام حسین کو دار الامارہ میں بلایا گیا. امام نے اس خط کو پڑھا اور پڑھنے کے بعد کہا انا للہ و انا الیہ راجعون. اے ولید، یہ مناسب نہیں ہے کہ تو اس رات کے اندھیرے میں مجھ جیسے شخصیت سے بیعت لے لے، کل صبح ہو جائے تو مجھے بلا لینا، پھر جو مناسب ہوگا میں جواب دے دوں گا. امام واپس آئے گھر، جب گئے تھے امام تو تنہا زینب نے جانے نہیں دیا، عباس کو آواز دی، علی اکبر کو آواز دی، آنو محمد کو آواز دی. 18 بنی ہاشم نے حسین کو اپنے گھیرے میں لیا، اور جب درے دال الامارہ پر پہنچے ہیں تو حسین نے عباس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر یہ کہا کہ عباس مجھے اکیلے بلایا ہے، جب تک میری آواز بلند نہ ہو جائے اس وقت تک اندر داخل نہ ہونا. ولید نے احترام کیا، آپ کے پاس بٹھایا، اور جب چلنے کے لیے ولید نے کہہ دیا تو مروان نے کہا کہ کیا کر رہا ہے ولید، اگر حسین اس وقت نکل گئے تو پھر ہاتھ نہیں آئیں گے. زہرا کے لال کو جلا رہا ہے.
بس ایک ہی جملہ کہا، اے نیلی آنکھ والے کے بیٹے، تیری یہ مجال کہ مجھے قتل کر دے؟ آواز کا بلند ہونا تھا کہ دار الامارا میں سب سے پہلے کون نظر آئے؟ عباس کے تیور پکار کر کہہ رہے تھے، ارے ابھی تو میں موجود ہوں، میرے ہوتے ہوئے حسین کو بے کس و بے یار و مدد سمجھ رہے ہیں۔ حسین نے جب بپھرے ہوئے شیر کو دیکھا تو ایک مرتبہ آگے بڑھے، بڑھنے کے بعد سینے پر ہاتھ رکھا، کہا کہ بھیا ابھی وقت نہیں آیا۔ ساتھ لیے لیے 18 بنی ہاشم جب گھر واپس آئے ہیں تو کیا دیکھا، سینے خانہ میں زینب کھڑی ہوئی، بال کھولے ہوئے، آواز دے رہے، دعا کر رہی ہیں، اے یعقوب کو، یعقوب سے یوسف کو ملانے والے، میرا بھائی دشمن کے نردے میں گیا ہے، اس کو صحت و سلامتی کے ساتھ واپس پلٹا دے۔ اور جیسے ہی زینب نے حسین کو آتے ہوئے دیکھا، ایک مرتبہ آگے بڑھ کر حسین کو اپنے گلے میں، اپنے بازوؤں کو حسین کے گلے میں ڈال دیا۔ بس اتنا کہوں گا شہزادی، یہ مدینہ ہے جہاں پر بچھڑا ہوا بھائی مل گیا، لیکن کربلا میں حسین خیمے سے جائیں گے تو سر حسین نیزے پر بلند ہوگا۔ اجرکم اللہ، 28 رجب تھی کہ حسین مدینے سے رخصت ہوئے اور وہاں وہاں پہنچے۔ 5 شعبان کو حسین ایک مرتبہ مکے وارد ہوئے، مکے میں قیام کیا، جب خطوط کا انبار لگا تو حسین نے مسلم ابن عقیل کو بلایا اور بلانے کے بعد کہا، اے بھیا مسلم، بار بار خطوط چلے آ رہے ہیں، میرے سفیر بن کر میری نیابت میں کوفے چلے جاؤ، اور دیکھو اپنے ساتھ 2 بچوں کو بھی لیتے جانا، اس لیے کہ کوفے والے یہ نہ سمجھے کہ دشمن آ رہا ہے، بلکہ یہ سمجھے کہ کوئی سلو کرنے کے لیے آ رہا ہے، کوئی پیس کرنے کے لیے آ رہا ہے، جبھی تو بچوں کو لے کر آ رہا ہے۔ ایک مرتبہ 15 رمضان کو مسلم ابن عقیل روانہ ہوئے کوفے کی طرف، 2 ساتھ میں گائیڈ تھے جو وہیں پر پیاس کی وجہ سے موت سے ہمکنار ہو گئے۔ مسلم اکیلے ایک مرتبہ کوفے پہنچے، مختار نے اپنے گھر میں مہمان رکھا، تھوڑی دن کے بعد مختار کے گھر سے ہانی کے گھر میں گئے، ایک نہیں بلکہ 80,000 لوگوں نے مسلم کے ہاتھوں پر بیعت کی۔ مسلم نے آبی سے شاکری کو بلایا اور قائد سے مساہر کو بلایا، اور بلانے کے بعد کہا کہ جاؤ حسین کو اطلاع دے دو کہ کوفے والے بڑے وفادار ہیں اور وہ آپ کے انتظار ہیں۔ آبی سے شاکری بھی روانہ ہوئے اور قائد سے مساہر بھی روانہ ہوئے۔ عزیزان گرامی، ادھر یہ عالم ہے کہ نعمان جو وہاں کا بادشاہ تھا، وہاں کا گورنر تھا، اس نے کوئی دخل دینا مناسب نہیں سمجھا، لیکن لوگوں نے اور منافقین نے یزید کو اطلاع دی کہ تیرا گورنر بہت کمزور ہے، یہاں کسی ایسے گورنر کو پہنچا دے جو مسلم کو قابو میں رکھے اور مومنین کو قابو میں رکھے۔ ابن زیاد کو اس نے روانہ کیا بصرے سے، اور جیسے ہی ابن زیاد کوفے پہنچا ہے، وہی وقت تھا جب کوفی حسین کا انتظار کر رہے تھے کہ ایک مرتبہ جب انہوں نے آتے ہوئے دیکھا تو یہ سمجھے کہ حسین آ گئے ہیں، ساتھ ساتھ چلنے لگے، قربان ہونے لگے۔ لیکن دارالامارا جب وہ پہنچا تو ایک مرتبہ لوگوں کو یقین ہو گیا، اس نے دارالامارا کے دروازے بند کرا دیے اور بنانے کے بعد کہا، آج کے بعد اگر کسی نے مسلم کا ساتھ دیا تو میں اس کے گھر کی اور اس کے فیملی کی ضمانت نہیں لے سکتا۔ اور دیکھو شام سے لشکر آنے والا ہے۔ عزیزان گرامی، جس مسلم کے پیچھے 30,000 کا مجمع نماز پڑھ رہا تھا، اب وہ وقت آ گیا کہ مسلم کے پیچھے 300 افراد بھی نہیں رہے۔ کوفے کی گلیوں میں چلتے ہوئے جب مسلم روانہ ہوئے تو دیکھا مڑ کر کہ اب کوئی ساتھ نہیں ہے۔ دونوں بچوں سے کہا کہ بچوں کسی طرح کوفے سے باہر نکل جاؤ اور جا کر حسین کو اطلاع دے
دے دینا کہ کوفے واپس نہیں آئے, یہاں مسلم اکیلے چلتے رہے, تھکے ہارے ایک گھر کے سامنے بیٹھ گئے اور بیٹھنے کے بعد سوچ ہی رہے تھے کہ ایک مرتبہ گھر سے بی بی نکلی جس کا نام تو آ تھا, کہا کہ بھائی تم کون ہو, یہاں کیوں بیٹھے ہوئے ہو, کوفے کے حالات بہت خراب ہیں, یہاں سے چلے جاؤ. کہا کہ بی بی کہاں جاؤں, اگر کسی کا گھر ہوتا ہے تو وہ اپنے گھر جاتا ہے, میرا تو کوئی گھر نہیں ہے. کہا کہ آپ کون ہیں, کہا کہ میں رسول اللہ کا عزیز ہوں, میں علی کا عزیز ہوں, میں حسین کا بھائی مسلم ہوں. بس یہ جملہ سننا تھا کہ اس بی بی نے کہا کہ کیا چاہتے ہو, کہ آپ تھوڑا سا پانی مل جائے. مسلم نے پانی پیا, اس بی بی نے اپنے گھر میں پناہ دی. بس تفصیل میں نہیں جاؤں گا عزیزان گرامی. اس کے بیٹے نے جا کر یہ ایک مرتبہ ابن زیاد کو اطلاع دی. ابن زیاد نے ایک نہیں بلکہ 4,000 کا لشکر بھیجا ہے مسلم سے جنگ کرنے کے لیے. ایک مرتبہ مسلم سے جنگ ہونے لگی, کہیں سے پتھر آ رہا تھا, کہیں سے آگ برس رہی تھی, کہیں سے نیزے چل رہے تھے. یہ علی کا شیر جنگ کرتے کرتے آخر میں اس کمین گاہ میں گر گیا جو ان کے لیے کھودی گئی تھی. مسلم کو اسیر کیا گیا, اور جب پوچھا گیا مسلم کیا چاہتے ہو, کہا تھوڑا سا پانی مل جائے. مسلم نے پانی پینا چاہا مگر منہ سے خون نکلا اور پانی نجس ہو گیا. مسلم نے پانی پھینک دیا, 3 مرتبہ پانی پینے کی کوشش کی تو ایک مرتبہ پانی نہیں پی سکے. تو ایک مسلم نے کربلا کر رخ کیا, اے آقا آپ پر میرا سلام, یاد رکھیے گا یہ آپ کا سفیر پیاسا جا رہا ہے, قیدی جا رہا ہے. ابن زیاد نے کہا کہ بام خانہ پر لے جاؤ اور مسلم کا سر تن سے جدا کر دو اور مسلم کو نیچے پھینک دو. بس عزیزان گرامی, مسلم نے اجازت لی اور آواز سے کہا السلام علیکم یا ابا عبداللہ. حسین نے راستے میں رک کر مسلم کے سلام کا جواب دیا, ننی آتکا کو بلایا, زانو پر بٹھایا, گندے پہنائے, سر پر ہاتھ رکھا. آتکا نے کہا اے چچا کے یتیم ہو گئی. کہا کہ بیٹی آج کے بعد میں تیرا بابا ہوں. بس اتنا کہوں گا مولا مسلم کی یتیمہ کا اتنا خیال, لیکن آپ کی یتیمہ سکینہ کبھی تازیہ نے کھا رہی ہے, کبھی تماچے کھا رہی ہے, کبھی بندے اور گوشوارے چھینے جا. بار الہ واسطہ محمد والی محمد کا مرحوم بشارت حسین صاحب کو جوار معصومین میں جگہ عطا فرما, پانے والے واسطہ محمد والی محمد کا ان کے درجات عالی فرما, پانے والے اس مجلس اعضا کا ثواب, نوحہ ماتم اور مسیح خانی کا ثواب, اور جتنے نیک امور کیے گئے ہیں ان کے لیے ان کا ثواب, مرحوم کی روح کو بطفیل محمد والے محمد اسکان فرما, پانے والے بحق محمد والے محمد ہمارے نوجوانوں کو نیک توفیق عطا فرما, پریشان حال مومنین کی پریشانیوں کو دور فرما, حج اور زیارت سے مشرف فرما, ظہور امام زمانہ میں تعجیل فرما, ہمارا شمار ان کے آوان و انسان فرما. ایک مرتبہ الحمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر کے مرحوم بشارت حسین صاحب کی روح کو صرف. Same.
مسلم کا لاشاید کا دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشاید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشاید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشاید کے دن کوئی بھی اٹھانے آتا نہیں، جنازہ عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوئی بھی اٹھانے آتا نہیں، بے کس کا جنازہ عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن بھائی بھی نہیں بیٹے کوئی بھی نہیں، رونے والا بھائی بھی نہیں رونے والا، مسلم مسلم کے جنازے پہ بیٹھی روتی رہی زہرا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، کوئی بھی اٹھانے آتا نہیں، بے کس کا جنازہ عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن بھائی بھی نہیں بیٹے بھی نہیں کوئی بھی نہیں، رونے والا کوئی بھی نہیں رونے والا، مسلم کے جنازے پہ بیٹھی روتی رہی زہرا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، ٹوٹی ہے قیامت یہ کیسی، دونوں پہ نظر ہے مولا کی، مسلم کی حمید روتی ہے بیتاب ہے صغرا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن ظالم سے بچانے کی خاطر، زندہ سے چھڑانے کی خاطر، ظالم سے بچانے کی خاطر، زندہ سے چھڑانے کی خاطر، امید یہی ہے بچوں کو آئیں گے بابا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھرایا جاتا ہے، مسلم کا لاشا عید کے دن مسلم کے یتیموں کے مسلم کے یتیموں کو شین
سینے سے لگا کر پیار کیا, یہ حال یتیمی کا لوگوں, سمجھی تھی سکینہ عید کے دن کوفے میں پھر آیا جاتا ہے مسلم کا لاشا عید کے دن کو جاتا ہے مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے لگا کر پیار کیا, یہ حال یتیمی کا لوگوں, سمجھی تھی سکینہ عید کے دن کوفے میں پھر آیا جاتا ہے مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھر آیا جاتا ہے مسلم کا لاشا عید کے دن کوفے میں پھر آیا بدلو حج کا ارادہ حسین رک جاؤ حسین رک جاؤ, صدائیں دیتا ہے کعبہ حسین رک جاؤ صدائیں دیتا ہے کعبہ حسین رک جد کے مقام ہو بے دیار نہیں حسین مجھ کو زمانے کا اعتبار نہیں, سات ثانی ہے زہرا حسین رک جاؤ حسین رک جاؤ سدائیں دیتا ہے کعبہ جد کے مائے ہو بے دیار نہیں حسین مجھ کو زمانے کا اعتبار نہیں, سات ثانی زہرا حسین رک جاؤ حسین رک جاؤ سدائیں دیتا ہے کعبہ حسین رک جاؤ
زمین بھرا خدا کے پاس تے آگے نہ اب بڑھا لگ